الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی حدیث ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو نمبر ایک جوانی کو بڑھاپے سے پہلے نمبر دو صحت کو بیماری سے پہلے نمبر تین مالداری کو تنگ دستی سے پہلے نمبر چار زندگی کو موت سے پہلے نمبر پانچ فراغت کو مصروفیات سے پہلے اس سے پہلے کہ جوانی بڑھاپے میں تبدیل ہو جائے اور جو صحت ہے وہ بیماری میں تبدیل ہو جائے اور مالداری تنگ دستی میں تبدیل ہو جائے اور زندگی موت میں تبدیل ہو جائے اور فراغت مصروفیات میں تبدیل ہو جائے تو ہم کو چاہیے کہ ہم نیک اور اچھے اعمال کر کے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا حاصل کریں اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ عمل کی توفیق عطا فرمائے